نظر پڑی اللہ والے آن والے ہوتے اللہ والے آن والے ہوتے پہچان لیا وہ ماتھا دیکھ کے پڑھ لیتے ہیں لوح محفوظ است پیشانی یار مولانا روم نے لکھا فرمایا یہ بندہ بڑے کام کا ہے بندہ بڑے اسے کام لینا چاہیے یہ جو کام کر رہا ہے اس سے بڑا کام اس سے لینا ہے مولانا روم اپنے قلم تشریف لے کے بابا جی مولانا کے مدرسے میں آ گئے الماریوں میں کتابیں رکھی تھی حضرت صاحب نے اٹھا کے حوض میں ڈال دی کتابیں اٹھا کے حوض میں آپ کی لکھی ہوئی پانی لگے کاغذ ختم سیاہی ختم طلبا نے دیکھ لیا پکڑ لیا کوئی بابا جی کو ہاتھ مار رہا ہے کوئی پاؤں مار رہا ہے کہ اللہ والے دیکھو کیسے کیسے کام کرتے ہیں کتنی سختیاں سہتے ہیں ہمیں سنوارنے کے لیے خود کیا کیا تکلیفیں اٹھاتے ہیں اور آج ہم کہتے ہیں دوسروں کو تکلیف دے دو ہمیں نہ آئے دوسرا بھلے سے جو مرضی ہو جائے خراب ہو جائے برباد ہو جائے تو میں بچا وہ اللہ والے انہوں نے مار بھی کھا لی اتنے میں مولانا روم رحمت اللہ علیہ آ گیا میں کیا ہو گیا یہ بابا آیا اس نے ساری کتابیں پانی میں ڈال دی مولانا روم نے حضرت کو دیکھا آنکھ ایک دوسرے سے ملی کام تو ہو چکا تھا کام تصوف کی زبان میں کہتے ہیں وہ کپڑا دھوبی کے پاس پہنچ جائے کپڑا کھل جائے پہنچنا شاید پہنچ گیا تو کھل جائے گا وہاں تو کام ہو چکا تھا مولانا روم نے فرمایا بابا جی آپ نے کیا کیا آپ کو پتا ہے آپ نے کیا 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 میں نے کہا آپ نے علم ضائع کر دیا فرمایا جو ضائع ہو جائے وہ تو علم نہیں ہوتا جو ضائع ہو جائے وہ علم نہیں ہوتا مولانا روم نے کہا آپ اس کو جانتے اچھا میں اس کو نہیں جانتا یہ بلا لڑکوں کو ہٹا مولانا روم نے ہٹایا بابا جی حوض میں اتر گئے مار کھائی بھی تھی حالانکہ اتر گئے ایک ایک کتاب پکڑی اور منٹی جھاڑ جھاڑ کر دیتے گئے ارادت ہو تو دیکھ ارادت کا مطلب محبت عقیدت ہو تو دیکھ ان کو یدے پیدا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں میں یدے پیدا کا مطلب چمکتا ہوا ہاتھ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا نا ہاتھ چمکتا تو یہ وہ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں تو ان سے تعلق جوڑ لے تو ایمان بچتا ہے کیا بچتا ہے اسی کہیے اور آج ایمان بچانا مشکل ہو گیا لوٹنے والے اب بول پڑھتے ہو گئے 30 سالہ تجربہ کار ڈاکٹر اب کہتے ہیں بڑا سیاح ہے کہتے ہیں اب 50 سال کا تجربہ ہے اس کو بہت ماہر ہے کوئی الیکٹریشن ہے کوئی پلمبر ہے کوئی اب کہتے ہیں یہ بڑا ماہر ہے استاد ہے اتنے طریقے آتے ہو دوست آپ آپ کہتے ہیں ماہر شیطان پر سے کتنا پرانا حضرت آدم سے پہلے کا اعلان اس کو کتنے طریقے آتے ہوں گے بہکانے کے اور میں اور آپ اس سے بچ سکتے ہمارے ہاتھ پکڑ دیتے ہیں آخری بات سناؤ تقریر سمیت مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے سمجھائی اور ایسی سمجھائی کہ
का तरीका क्या है, वो कहानी सुनाते हैं, कहानी में लोग दिलचस्पी लेते हैं, असल मकसद कहानी नहीं होता बल्कि नतीजा होता है। नतीजे से बात समझ में आ जाती है तो कहानी सुनानी है, कहानी सुनेंगे पूछ रहा हूं या सिर्फ नतीजा सुना दो, कहानी सुनेंगे। अब सुनने के शौक में आए हैं तो जो सुनना है वो दिल में उतारना है, वो दिल में उतारना है। अब सुन रहे हैं, सुन के आप एक कान से दूसरे कान से अगर निकाल देंगे तो अंदर नहीं उतरेगा, अंदर उतारना पूछी गई है, अंदर उतारना है। जो अंदर उतार लेते हैं वो पहुंच जाते हैं और जो अंदर नहीं उतारते वो सिर्फ सुनते हैं। मसलन डॉक्टर साहब ने कहा आपने इतना अरसा खा ली चीनी, अब आपने चीनी खानी, आपने सुना था, पूछा अंदर उतार लिया, आप परहेज कर रहे हैं क्यों? कि अगर मैंने खाई तो मुझे क्या होगा, नुकसान हो जाएगा, मेरी बीमारी बढ़ जाएगी, मैं मर भी सकता हूं। तो उसकी बात सुनी और अंदर उतार ली। वो डॉक्टर जो कुछ कह रहा है वो गलत भी हो सकता है मगर अल्लाह और उसका रसूल जो कह रहे हैं उसको अंदर क्यों नहीं उतारते हो? वजह क्या है? आवाज आ रही है तैयार सलाम, तैयार फला, अंदर नहीं उतार रहे। आपने इरादा किया है कि जी मुझे आवाज आई है मुझे सुबह कोर्ट में जाना है, 9 बजे अदालत में पेश होना है, आपके पास चालान आ गया, आपने सुन लिया, अंदर उतार लिया, अलार्म लगाएंगे, तैयारी करेंगे, वक्त से 5 मिनट पहले पहुंचेंगे या नहीं पहुंची उस कोर्ट में, जो अदालत जिसको आप कह देते हो उस कोर्ट में जाना है, पेशी है, तैयार होके 5 मिनट पहले के मेरी गैर हाजिरी की वजह से जुर्माना ना लग जाए, सजा मेरी ज्यादा ना हो जाए, मेरे खिलाफ फैसला ना हो जाए, और इस कोर्ट का तो इतना ख्याल है और जिस बारगाह में पेश होना है उस रब की बारगाह के लिए कोई बात सुन ले। अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की एक नहीं मानते, अल्लाह को तो एक मानते हैं, उसकी एक भी तो क्या हाल है? तो जब सुनो तो अंदर उतारा करो, और जो बात अंदर उतर जाती है वो दुनिया बदल देती है। मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं दुनिया एक मेला, दुनिया ऊंची आपके यहां कभी कभी मेला लगता है, कोई नुमाइश लगती है, मेला लगता है, दुनिया आती है, वहां खेल भी है, तमाशे भी है, खाने की चीजें भी है, स्टॉल भी लगे हुए, चीजें बेची जा रही है, कोई सैर करने आया, कोई खेलने आया, कोई देखने आया, कुछ खरीदने आया, बच्चा था एक छोटा सा वो भी चला गया, बाप ने उसकी जेब में 10 रुपए का नोट समझने के लिए कह रहा रख दिया, बच्चा चला गया। उस मेले में जहां अच्छे लोग आए हैं वहां जेब तराश दी, जेब काटने वाले पिक पॉकेट कहते हैं हम उसको, वो भी आया, उसने देखा बच्चा है, अकेला है, नादान है, उसने मौका पाकर जेब से नोट आए, रोते निकाल के, बच्चे को पता भी नहीं चला कब पूंजी लुट गई। बच्चा अचानक चाहता है मैं कुछ खाऊं कुछ खेलूं, जेब में हाथ डाला तो जेब, उसके लिए देने में कोई मजा है?
ज्यादा अच्छा लगेगा, रोना होगा। उसी मेले में एक और बच्चा उसी उम्र का, उसकी जेब में भी नोट, मगर उसने किसी बड़े का हाथ पकड़ा हुआ है। Oh.
کیا سیدنا امام مالک رضی اللہ تعالی نام سنا چار اماموں میں سے ایک امام ان کا دوسرا لقب امام دار الہجرا امام مدینہ ان کو کہتے ہیں مدینہ منورہ کے قبرستان میں آیا فرما مدینہ منورہ میں ساری عمر رہے مدینے کی حد میں کبھی پیشاب نہیں کیا ایسا ادب کرنے والے امام مالک اس کی قبر میں آ گئے فرشتوں کے سامنے اور فرشتوں سے کہا تم اس سے سوال کرنے آئے تو میں نہیں پتا یہ میرا مرید تمہیں نہیں پتا یہ میرا مرید تو پیر کام آتے ہیں یا نہیں آتے ہیں جی تھانوی صاحب نے لکھا ہے تھانوی صاحب نے لکھا ایک بندہ مر گیا قبر میں فرشتے آئے سوال کیا من رب ہوگا ماں دین ہوگا من نبی ہوگا اس نے جواب دینے والے نے کہا میں غوث سے آزم کا دھوبی ہوں آزم کا لفظ پاک نے اس سے بھی لکھوا لیا ہے اس سے بھی جو کہتے ہیں نا اللہ کے سوا کوئی غوث نہیں اس سے بھی لکھوا لیا ہے تھانوی صاحب کہتے ہیں وہ پاس ہو گیا صحیح جواب دیا کیسے صحیح جواب کو پوچھ رہے ہیں اللہ کون تیرا رب کون ہے اللہ کا نام لینا وہ کہتا ہے غوث پاک کا تو بھی تھانوی صاحب کہتے ہیں صحیح جواب کیا مطلب جو غوث پاک کا رب ہے وہ میرا رب ہے جو ان کا دین ہے وہ میرا دین ہے جو ان کا نبی ہے وہ میرا نبی نسبت بیان کی کام آئی یا نہیں آئی تو ہم کہیں گے ہم غوث پاک کے مرید ہیں بیڑا پار ہوگا یا نہیں انشاءاللہ بیڑا پار اللہ والوں سے تعلق جوڑنا اور غوث پاک نے تو خوشخبری سنا دی ہے جو سچے عقیدت محبت سے میرے ساتھ نسبت جوڑے گا وہ میرا مرید ہے اعلان عام ہے تو ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے یا مجھے کسی مثلاً آپ کے والد آپ سے ناراض ہو جائے اور آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے مجھے بڑی سخت سزا دینی ہے میں نے بچنا نہیں کیونکہ میں نے خطا کی ہے تو آپ باپ کے سامنے اکیلے جانا پسند کریں گے یا باپ کے کسی پیارے کو لے جانا پسند کریں گے باپ غصے میں ہے میں اکیلا گیا تو میری تہاڈی مسلی ایک ہو جائے گی تو باپ کے پیارے کو لے جاؤں اس کو دیکھ کے باپ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا اس کی وجہ سے میں بچ جاؤں گا تو بچت اپنی ہے باپ کے دوست کو کیوں پکڑا ہے کہ باپ کو اس سے پیار ہے وہ اگر باپ کے پیارے کو لے جانا ہے تو اپنے آپ کو مشکل سے نکالنے والی بات اللہ کی بارگاہ میں جانا ہے کھیل لیتا ہوں کیونکہ ان میں مجھے اپنے پیارے نظر آ جاتے ہیں وجہ سے ہم عذاب سے بچے ہوئے تو ہمیں اللہ والوں کی محبت اختیار کرنی ہے اور اس کو اپنے لیے سرمایہ بنانا ہے اب محبت کا کیا تقاضا ہے جس سے محبت ہو اس کا کہنا مانا جاتا ہے جس سے محبت ہو اس کا جی بیٹا باپ سے کہے ابا جان مجھے آپ سے بہت محبت ہے مگر میں آپ کا کہنا نہیں مانوں گا کیا یہ محبت ہوگی تو مذاق ہوگا تو محبت کا تقاضا ہے عظیم پیروی اطاعت فرما برداری تو ہم اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والے اگر اللہ کے پیاروں سے محبت نہیں رکھیں گے تو کیا کامیاب ہو سکیں گے تو ہمیں ان کا کہنا ماننا ہے اور نماز کی حقیقت میں دعا کرتے ہیں یا اللہ ان کے راستے
تیزی سے کام کر رہی ہے ڈاکٹر کہہ رہا ہوں مسجد بنا رہا ہوں مجھے پتا کتنا خرچہ ہوتا ہے ہم سب کو ان کا ساتھ دینا چاہیے آواز آئے کس حد تک دینا چاہیے بس اتنا ہی کہنا چاہیے ساتھ دینے کا مطلب ان کے بازو بناؤ ان کو مضبوط کرو یہ مرکز ہے اہل سنت کا اور انشاءاللہ رہے گا اس کو آپ لوگوں نے بھروسا ہے بھی اہل سنت کی مسجد ہو اہل سنت کو اس کا ساتھ دینا یہ خدمت کر رہے ہیں انہوں نے کوئی اپنا کو ووٹ لینا آپ سے کل کو بڑے ہو کوئی جائیداد لینی ہے آپ سے ان کو محبت سے خدمت کر رہے ہیں تو ہمیں ان کا ساتھ دینا ان کو مضبوط کرنا ہے تاکہ یہ اور زیادہ خدمت کر سکے آسانی سے کر سکے اگر ان کو آپ کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتے تو نقصان بھی نہیں دینا یا اگر کسی سے کوئی بھلائی نہیں ہوتی ہے تو وہ رکاوٹ بھی نہ بنے اللہ تعالیٰ تم کو اور زیادہ ہمت عطا فرمائے گزارش ہے علامہ صاحب اگر شوہر مر جائے یا بیوی مر جائے تو اس صورت میں دونوں کیا ایک دوسرے کا چہرہ دیکھ سکتے ہیں ہم لوگ سوال اٹھ کر دیتے ہیں بارہ کس نے منع کیا ہے پوچھ رہا ہوں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ شوہر بیوی کو کندھا نہیں دے سکتا نکاح ٹوٹ گیا تو وہ جو باقی کندھا دے رہے ہیں وہ کون ہے وہ جو باقی سارے کندھا دے رہے ہیں وہ اس کے محرم ہیں کیا تو یاد رکھو شوہر اور بیوی ایک دوسرے کا چہرہ دیکھ سکتے لیکن شوہر بیوی کے بغیر کپڑے جس کو آپ ننگا کہتے ہیں ننگے بدن کو چھو سکتا دیکھ بھی سکتا ہے کندھا بھی دے سکتا ہے کوئی منع نہیں کیا یہ سچ ہے اذان سے پہلے درود و سلام پڑھنے پر پابندی لگنے والی ہے اگر ایسا ہے ہمارے علماء اس معاملے میں کیا کر رہے ہیں کس نے سوال کیا تھا اتنی ہمت ہے علماء سے تو پوچھ لیا کیا کرنے کیا کر رہے ہیں آپ نے کیا کرنا یہ پوچھا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے گورنمنٹ نے درود و سلام پر پابندی نہیں لگائی صرف یہ کہا ہے کہ لاؤڈ اسپیکر پر نہ پڑھو انہوں نے یہ کوشش کی ہے اور ہم نے ان کو جواب دے دیا ہے تم ہمیں جیلوں میں رکھ لو ہم یہ پابندی برداشت نہیں کریں گے جتنے چاہو پرچے کاٹ لو ہم یہ پابندی سہنے والے مگر آپ نے کیا کرنا ہے آپ کیوں نہیں دیوار بنتے کھڑے ہو جاؤ نا سڑکیں بند کرو ریلی نکالو کہ ہمیں یہ بات منظور ہم تو کہہ رہے ہیں آپ تو دے دیں گے جو بھی قربانی ہے آپ نے کیا کرنا ہے یہ آپ کو سوچنا چاہیے السلام علیکم میرا نام محمد انور میری بیٹی کا نام غریبہ وہ ایک سال سے بیمار ہے ڈاکٹر کہتے ہیں دماغ ڈیمیج ہو گیا اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے یہ نئی بھائی کے لیے بھی دعا والدین مرحوم اور افسر عطاری و فضل رب عطاری کے لیے مغفرت کی دعا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم تو ہمیشہ کہتے ہیں یا اللہ تمام ایمان والوں کی مخصوص کر آپ کے مولانا کہہ رہے ہیں کہ بڑے بھائی کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے دعا کریں اللہ ان کو بھی صحت عطا فرمائے اب یہ منقبت پڑھیں گے اور منقبت کے بعد فوراً سلام ہو کر منقبت کے دوران شاید ٹھولی بھی رہ جاتی ہے ہمارے یہاں ماہانہ گیارہویں ہوتی ہے ہر مہینے اسی مسجد میں باقی دیوبند قصابہ میں اور ہر مہینے چاند کے حساب سے گیارہویں کے بعد جو پہلا اتوار آتا ہے چاند کے حساب سے تاریخ میں گیارہویں کے بعد جو پہلا اتوار آتا ہے اس میں الحمدللہ ماہانہ ختم قاضیاں کا سلسلہ ہوتا ہے یا تمام افراد کو ملتی تھی الحمدللہ ہمارا نصیب اچھے تھے تھوڑے آگے پیچھے معاملات ہو گئے
جو کچھ سنا پڑھا گیا الہی اور جو ہدیہ پیش کیا گیا سب